السلام علیکم ویور، یور اسکل میں آپ کو خوش آمدید. اگر آپ کے پاس موٹر سائیکل ہے، آپ جو ہے 4 سے 5 گھنٹے کام کر کے 15 سے 30 ہزار روپے کما سکتے ہیں، تو فوڈ پانڈا کے ذریعے. تو پہلے جو ہے میں آپ کو بتا دوں، جیسے کہ اوبر کریم بائک چلانی آپ نے دیکھا ہوگا، تو اس کا تو یہ ہے سارا دن آپ کو جو ہے بائک چلانی پڑتی ہے، رائڈز اپنی پوری کرنی پڑتی ہیں. تو فوڈ پانڈا کے اندر ایسا نہیں ہے. اس کے اندر ایک تو آپ کو فری ڈلیوری پہ جو ہے آپ کی وہ جو کمیشن ہے وہ ملتا ہے، چارجز ہوتے ہیں، اس کے علاوہ کمیشن بھی ملتا ہے آپ کو. تو اس کے اندر جو ہے ایک بھائی کو میں نے روکا، فوڈ پانڈا کی ڈلیوری کرا تھا، اس سے میں نے پوچھا، اس نے بتایا بھائی 4 گھنٹے میں کام کرتا ہوں اور 15 ہزار روپے منتھلی میرا بن جاتا ہے کمیشن کے علاوہ، یعنی کمیشن اس کا الگ سے بنتا ہے. اگر آپ زیادہ ٹائم کام کرتے ہیں تو آپ زیادہ پیسے کما لیں گے. صرف آپ کو ایک بائک چاہیے تو یہ بجائے اوبر کریم کے میری خیال میں یہ زیادہ بیسٹ ہے. تو اس میں آپ کو کہیں دور دور نہیں جانا پڑتا، ایک مخصوص ایریا ہوتا ہے 5-6 کلومیٹر کا، اس کے اندر ہی آپ نے ڈلیوری دینی ہوتی ہے. اوبر کریم میں تو ہو سکتا ہے آپ جو بڑے شہر ہیں آپ کو رائڈ مل جائے 10 کلومیٹر 15 کلومیٹر آپ کو جانا پڑتا ہے. روڈوں کے اوپر، ہائی وے کے اوپر ٹریفک بھی ہوتی ہے، رش بھی ہوتی ہے، تو اس کی نسبت یہ بہت بہتر ہے. ایک بائک آپ کے پاس ہے تو بہترین، آپ اس سے اپنی روزی کما سکتے ہیں. تو اس کی کچھ ڈیٹیلز ہیں، تو اس کے اندر بیجز بھی ہوتے ہیں، تو اے بی سی، تو وہ بیجز آپ کو ملتے ہیں آپ کی کارکردگی کے اوپر، کتنا آپ جو ہے ڈلیوری دیتے ہیں اور کتنی، یعنی کہ سروس کے مطابق جو ہے آپ کی سروس کے مطابق آپ کو بیجز مل جاتے ہیں. تو پہلے بیجز جو ہے ان کو کمیشن زیادہ ملتا ہے، پھر اس طرح دوسرے تیسرے. فوڈ پانڈا کے اوپر آپ اپنا کام کیسے شروع کر سکتے ہیں گھر کے اندر، اس کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں موجود ہے، وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ لیں اگر آپ فوڈ سے ریلیٹڈ کام کرنا چاہتے ہیں. پر انکم کے حوالے سے اس نے مجھے بتایا تھا، جی اچھی انکم ہے، پارٹ ٹائم اپنی مرضی کے ٹائم کے مطابق جو ہے آپ اس کے اوپر کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو صرف ایک 30-35-40-50 ہزار جتنے کی بھی آپ کی گنجائش ہے اتنی ایک موٹر سائیکل آپ کے پاس ہونی چاہیے، تو آپ اس سے اپنا روزگار شروع کر سکتے ہیں. تو یہ ڈگری حاصل کرنے کے بعد یہ کوئی بہانہ نہیں ہے، جی جاب نہیں ملی، کچھ نہیں، محنت کرنے میں کوئی شرم نہیں ہے. تو اس سے جو ہے آپ شروع کر سکتے ہیں، تو بہترین کام ہے. دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ. سبسکرائب کریں، لائک، شیئر اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں.